बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। तबीयत मजाज बखैरियत। आज जो मैं वीलाग पेश कर रहा हूँ वो बहुत स्पेशल वीलाग है। तकरीबन साल डेढ़ साल से जब से ये पीडीएम हुकूमत आई है और दूसरी तरफ जो इमरान खान की हुकूमत को ख़त्म किया गया है, वो एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ कि पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है वो ताबनाक है। वो कैसे? शुरू यहाँ से करते हैं कि ये जो एपीएस का सानिया हुआ, ये बहुत हद तक डिस्कस किया जा चुका है कि ये प्री प्लान था। अब फर्ज करें कि ये प्री प्लान था, अब इसके ऊपर बहुत ज़्यादा जहां आर्मी एस्टेब्लिशमेंट को बदनाम किया जा रहा है, वहीं एक पहलू को इग्नोर किया जा रहा है। वो ये है कि इस एपीएस से पहले हमारे मुल्क में कितने एपीएस हुए वो हम यकसर भूल गए। इंटरनेशनली जो हमारे ऊपर दबाव था इस जंग में शामिल होने के लिए, उससे हमने कितना नुकसान उठाया वो हम भूल गए। हमें भूल गया कि हम हर रोज जब सुबह उठते थे तो अखबारात की सुर्खियों में हमें दहशतगर्दी, जानों के ज़िया, जानी नुकसानात के वाक़यात जो रूनुमा होते थे। तो अगर फर्ज करें कि एपीएस प्री प्लान था जो इस जंग में शामिल किया गया या हम कूद पड़े, तो इससे निकलने के लिए कोई ना कोई ऐसा सानिया जरूरी था। या मेरे ख्याल में ऐसा है कि कम अज कम ज़रबे अज़ब शुरू करने से पहले ऐसे किसी वाक़े का इंतज़ार किया गया कि अगर अब होता है तो एनफ इज़ एनफ। अदरवाइज एपीएस जो है, अगर फर्ज करें प्री प्लान था, तो मैं ये समझता हूँ इस प्री प्लान साने का मकसद इस नाम नहाद जंग से जान छुड़ाना था, जिससे हम आए रोज हजारों की तादाद में हमारे लोग मरवाए जा रहे थे, हमारी मैशियत को बुरी तरह नुकसान पहुंचाया जा रहा था। ये अलग बात है कि हमारी कौम भूलने की आदी है, इसे एपीएस तो याद है लेकिन इसे उस वक्त के होने वाले दहशतगर्दी के वाकयात भूल चुके हैं जिसमें आए रोज जानों का नुकसान होता था। अब मेरे ख्याल के मुताबिक ये जो 1.5 साल में मैशियत तबाह हुई, 1.5 साल में ये जो अवाम के लिए खसूसन इसकी जेब पे डाका डाला गया, किसी भी बहाने से, किसी के नाम पे आईएमएफ मुआहदा हो या डिफॉल्ट की बात हो, किसी भी हवाले से जो भी बहाना बना के अवाम को इसका विक्टिम बनाया गया, मेरे ख्याल में अगर इसको नोट किया जाए तो ये भी एक प्री प्लान है। मेरे ख्याल में एक बसात बिछाई गई है और ये बसात जो 75 साल का पार्लिमानी निज़ाम का गंद है, जो पार्लिमानी निज़ाम के बेनिफिशरी हैं, उनको एक तरफ लाया गया है कि आप इसको, इस सारे निज़ाम को गंदा करने के लिए मैं सैल्यूट पेश करता हूँ इस सेंस में अपनी एस्टेब्लिशमेंट को, इस आर्मी को, जिसने ये पूरा प्लान बनाया है कि हम किस तरह जो पार्लिमानी निज़ाम के बेनिफिशरी जो हमें ब्लैकमेल करते हैं, सिंधु देश बनाएंगे, बलूचिस्तान अलग करा दिया जाएगा, तो आर्मी को इवन ब्लैकमेल करना शुरू कर देते हैं। जिसने इस मुल्क को खोखला किया है वो दरअसल पार्लिमानी निज़ाम ही है। पार्लिमानी निज़ाम के बेनिफिशरी मोहल्ले से लेकर आम ओहदेदार से लेकर अदारा जाती जितने लोग भी हैं, इस पार्लिमानी सियासत की इमा पर करप्शन को फरोग दिया, जिससे वायरस की तरह इस करप्शन ने हर महकमे को, मुल्क को मकरूज किया।
یہ سارا پارلیمانی نظام کا ہی کیا دھرا ہے. اس پارلیمانی نظام کو ہی ایلیمینیٹ کرنے کا یہ پلان تھا. یہ کسی شخص کو ایلیمینیٹ کرنے کا منصوبہ نہیں تھا. اس سارے نظام کو ایلیمینیٹ کرنے کا منصوبہ تھا. ایک شخص پہ کانٹا لگانے کا منصوبہ نہیں تھا. اس میں پلان بی کے تحت اگر وہ شخص ثابت قدم رہتا ہے یا وہ اس قابل ہو جاتا ہے یا وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہوئے اس سارے سسٹم کو اون کر لیتا ہے، نیا جو سسٹم ہے اس کو اون کر لیتا ہے، تو دین ویل. ادروائز پلان سی افغانستان لائک عبوری سیٹ اپ نرسا ہوتا ہے تو اس کا نقصان عوام کو ہی اٹھانا پڑے گا کہ باہر کے لوگ ٹرسٹ نہیں کریں گے، انویسٹر ٹرسٹ نہیں کرے گا ایسی گورنمنٹ پہ. اس لیے ضروری ہوگا کہ پلان بی کو ہی لانچ کیا جائے، سسٹم کو ایلیمینیٹ کیا جائے. میں یہاں پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کو داد دیے بغیر نہیں رہوں گا کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے اپنے سٹار جنرلز کو بدنامی کے لیے پیش کر دیا. سٹار جنرلز کو، اپنی پوری آرمی کو بدنام کرنے والوں کو برداشت کیا، اور اس ساری کی ساری سینیریو میں صبر سے کام لیتے ہوئے اصل منصوبہ جو پلان بی تھا اس پہ عمل جاری رکھا. اب میری دعا ہے کہ یہ پلان سی نہ بن جائے. اچھا، ایک طرف دیکھیں، یہ دنیا میں جہاں پاک آرمی کو کے خلاف ایک کمپین ہے، یہ ہمارے اپنے ایک میجر صاحب ادھر کہیں لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک میجر صاحب ادھر انڈیا میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کو اس طرح بدنام دونوں مل کے کر رہے ہیں، باقی لوگ بھی. جیسے ہم بچپن میں ریس لگاتے تھے کہ دیکھتے ہیں پہلے کون پہنچے گا. اور میرے بھائی، آپ اس اسٹیبلشمنٹ کو جانتے نہیں ہیں کہ اس اسٹیبلشمنٹ نے افغانستان میں رشیا کے 11 جرنیلوں کو تگنی کا ناچ نچایا تھا. آپ اس اسٹیبلشمنٹ کو جانتے نہیں ہیں. کیا آپ یہ سمجھتے نہیں ہیں کہ آج جو افغانستان میں امن اور عبوری سیٹ اپ ہے، اس کے پیچھے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ہاتھ ہے. یہ اسی کی مرہون منت ہے کہ آج افغانستان میں ایک امن ہے، اور یہ سارا پلان پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا ہے. کیا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ پوری دنیا کو ساتھ ملا کر بڑے بڑے خواب اور بڑے بڑے بم لے کر اگر وہ افغانستان میں آیا تھا تو وہ اسامہ کو لے جانے کے لیے آیا تھا؟ جو وہ پلان لے کے آیا تھا وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے ماچس کی ڈبی میں ڈال کر اسے واپس بھیج دیا. تو ایسی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں آپ کے یہ دنیا میں مانے جانے والی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے اس کو آپ اس طرح کہہ رہے ہیں جیسے اسے پتہ ہی نہیں ہے کہ ہو کیا رہا ہے. تو اس لیے تھوڑا ویٹ کریں. یہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے، پاکستانی ہو یا دنیا کی کوئی بھی انٹیلیجنس ایجنسی ہو، اس کا جو سامنے چہرہ ہوتا ہے وہ کوئی اور ہوتا ہے. انٹیلیجنس ایجنسی چاہے دنیا کی جو بھی ہے، اس کی جو سکرین کے سامنے جو فلم بینی ہو رہی ہوتی ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے، اور پلان بیہائنڈ دا سکرین کچھ اور ہوتا ہے. تھوڑا ویٹ کریں، آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ نے کس طرح جو بیرونی دباؤ ایسے پارلیمانی نظام کے لیے ہے، جو اندرونی دباؤ ایسے ہی پارلیمانی نظام کے لیے ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے، اس کا کلا کما کرنے کے لیے یہ ضروری تھا کہ اس سارے جتنے بھی اس کے کردار تھے ان کو جہاں ننگا کرنا مقصود تھا، وہاں پر اس کو
ایک جگہ پہ اکٹھا کرنا بھی مقصود تھا اور عام آدمی کے نالج میں بھی لانا ضروری تھا کہ ناؤ گیم ول بی چینج. اچھا، ایک اور بات بھی بڑے وثوق سے کی جاتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سول سپریمیسی نہیں چاہتی. ایسا ہرگز نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مردم شماری کے مطابق پاکستانی جو آبادی ہے وہ 24 کروڑ ہے، اور 10 سال بعد یہ 34-35 اور اس سے بڑھ کر 40 کروڑ بھی ہو جاتی ہے. تو کیا اس کو پاک آرمی مینج کرے گی؟ یہ نہیں ہو سکتا. کرنی سول سپریمیسی نہیں ہے، کرنی سول حکومت نہیں ہے. چاہے اس کے لیے کبھی کسی وقت یہ سچویشن جو آج کل کریٹ ہوئی ہے وہ ہو جائے، آئے گی سول سپریمیسی ہی. پاکستان کو مینج، پاکستانی عوام کو مینج کرنے کے لیے سول سپریمیسی ہی آئے گی. آپ ذرا ماضی میں تھوڑا سا جانکیں، پاکستان کی اگر اسٹیبلشمنٹ نے اس کو مینج کرنے کی کوشش کی ہے تو اس کے نتیجے میں جنرل ضیاء کا کیا اشر ہوا، باقی جتنے بھی جنرل یا جنرل ایوب، مشرف کو جب ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے انٹرنیشنل کمیونٹی نے پھینک دیا، تو یہ کہنا کہ جو اسٹیبلشمنٹ وہ اپنی سپریمیسی میں اس ملک کو چلائے گی، یہ پاسبل نہیں ہے. دوسری طرف انٹرنیشنلی دیکھ لیں، کرنل قذافی، صدام کا انجام دیکھ لیں، تو یہ کہنا کہ پاک آرمی جو ہے یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پاکستانی عوام کو مینج کرے گی، ایسے ممکن نہیں ہے. ہم بہت 20 سال پہلے سنتے تھے کہ گلوبلائزیشن کا، آج کل تو ایک گلوبل ولیج کا بھی کہنا اس کو تھوڑا سا پرانا لفظ ہو گیا ہے. تو اس لیے آج کے سویلائزڈ دور میں، آج کے باشعور دور میں دنیا کبھی بھی اس چیز کو نہیں ایکسپٹ کرتی، اور نہ ہی پاکستانی عوام اس کو قبول کرے گی. نئی جنریشن اس چیز کو نہیں قبول کرے گی کہ سول سپریمیسی کو روند دیا جائے ابھی یا اور 20 سال بعد. کہ آج کے دور میں سوشل میڈیا نے عام آدمی کو بھی ایجوکیٹ کر دیا ہے. آلدو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ شعور اس کو نہیں کہتے، لیکن ایجوکیشن یا ایجوکیٹ کرنے کے جو ذرائع ہوتے ہیں وہ بہرحال کچھ نہ کچھ شعور دیتے ہیں. تو آج کے دور میں، آج کے سویلائزڈ دور میں، گلوبلائزیشن کے دور میں اگر یہ سوچا جائے یا سمجھا جائے کہ کسی اسکرپٹ کو دہرایا گیا ہے تو ابھی ممکن نہیں ہے. اگر ایسا ہے بھی تو وہ کب تک یہ اسکرپٹس کو دہرایا جانا ہے، کیونکہ ابھی کوئی نہ کوئی فل سٹاپ یا انف از انف ہونا چاہیے. اور یہی پاک آرمی بھی چاہتی ہے کہ جس طرح اس ملک کو 75 سال ایک بہت بڑی ایج ہے کسی قوم کی، کسی قوم کو ڈیولپ کرنے میں، جبکہ یہ ڈیولپمنٹ کی بجائے، ترقی کی بجائے یہ ایجوکیٹڈ ہونے کی بجائے پھر کسی گڑھے کی طرف جا رہے ہیں. تو اس لیے میرے خیال میں پاک آرمی میں، اور آپ پاک آرمی گلی محلے میں پیدا اور بڑا ہونے والا بچہ ہے، تو کیا یہ اس سارے سینیریو میں پازیٹیو سوچ نہیں رکھتے، شعور نہیں رکھتے؟ یہ سارا کچھ پس پردہ، بیہائنڈ دا اسکرین کچھ اور پکایا جا رہا تھا. دنیا میں انٹیلیجنس ایجنسیاں ایسے ہی کرتی ہیں کہ بیہائنڈ دا اسکرین کچھ اور ہوتا ہے. لا انفورسمنٹ ایجنسیز یا پاک آرمی کے جوان اگر دہشت گردی کا نشانہ بھی بنتے ہیں، بارڈرز پہ اپنی جانیں بھی دیتے ہیں، ہر
मुसीबत में कौम के हर अव्वल दस्ता में शामिल होते हैं, तो क्या ये पाकिस्तान की आवाम के इस दर्द को ये नहीं समझते कि आज 75 साल बाद इस कौम के बच्चे को क्या मिलना चाहिए, इसकी एजुकेशन, इस कौम के बच्चे की सेहत, इस कौम के बच्चे का क्या मिलना चाहिए, इसकी एजुकेशन, इस कौम के बच्चे की सेहत, इस कौम के बच्चे का मुस्तकबिल क्या इसी तरह चलता रहेगा? हरगिज नहीं। जो जान दे सकता है वो अपने आप को बदनाम भी करके उनको, जो जान दे सकता है, जो अपनी जानें कुर्बान करते हैं, जो बाकी सब सोया जहां होता है और ये हिफाजत कर रहे होते हैं, ये जाग रहे होते हैं, तो क्या ये इस चीज का अदराक नहीं रखते कि इस कौम को कैसे, किस तरह इसके मुस्तकबिल के साथ खेला जा रहा है? इसमें एक और पॉइंट भी बड़ा अहम है कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान को तोड़ना चाहती है, तो क्या ये पाक आर्मी ऐसा होने देगी? प्लान बी के तहत इमरान खान को ही आजमाइशों में डालकर मजीद मैच्योर और मजबूत बनाना और नए निज़ाम के लिए तैयार करना मकसूद था। अगर निज़ाम के खात्मे का प्लान बी इम्प्लीमेंट ना हो सका तो फिर प्लान सी यानी लॉन्ग टर्म अबूरी सेटअप, और यूं सियासतदान एक बार फिर मकाफाते अमल का शिकार होंगे, जिसकी बुनियाद बजाते खुद पीडीएम ने अपने दौरे हुकूमत में एक शख्स की सियासत को खत्म करने के लिए रखी थी, यानी मफाद प्रस्त सियासत ने अपने पांव पर जो कुल्हाड़ी मारी थी वो प्लान सी के लिए जवाब फराहम करेगी, यानी प्लान सी साइलेंट डिक्टेटरशिप, खामोश मार्शल लॉ। इस सारे सिस्टम को एलिमिनेट करने के लिए पाकिस्तानी आम आदमी का एक बहुत बड़ा इम्तिहान था, लेकिन मैं इसे समझता हूँ कि ये कोई बड़ा इम्तिहान नहीं था। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अगर 75 साल से ये पाकिस्तानी आम आदमी इम्तिहान में ही जिंदगी गुजार चुका है, जानों का नजराना पेश कर चुका है, जानें दी जा सकती हैं, मैशियत तबाह की जा सकती है, तो ये साल 1.5 साल में पूरे सिस्टम को एलिमिनेट करने के लिए ये वाली कुर्बानी भी अवाम ने दी है, और अवाम इसकी सबसे बड़ी विक्टिम है। एक आम आदमी इसका सबसे बड़ा विक्टिम है। तो इस 1.5 साल में जो कुछ भी नुकसान, जो कुछ भी हुआ, उसके लिए अब वक्त आन पहुंचा है कि अब सबको कटोरे में लाया जाए।